अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। आज मैं बनाने लगी थी जी बच्चों का फेवरेट केक, मिल्क केक। और इसके लिए मैंने जो बहुत सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हैं और पूरी मेजरमेंट्स आपके साथ शेयर करूंगी। आप लोग इस फॉर्मूले से बनाएंगे तो आपका केक भी फर्स्ट टाइम बहुत ज़बरदस्त बनने वाला है। ठीक है जी। इसके लिए मैंने क्या क्या इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं, ये जी मैंने लिया जी 1.5 कप इसके लिए मैदा है, तकरीबन 1/4 कप ऑयल है और 1 कप जो है ना तकरीबन चीनी है। ठीक है, 2 अंडे, वनीला एसेंस है, 2 चम्मच ही हम लोग इसमें दही के शामिल करेंगे और 2 टीस्पून बेकिंग पाउडर मैंने बोल में रखा हुआ। ये जी इसके बेसिक इंग्रेडिएंट्स स्पंज केक के। आप लोग भी स्पंज केक भी अकेला बना सकते हैं। इसके ऊपर मज़ीद मिल्क केक बनाने के लिए हम लोग मिल्क इसमें सोक करेंगे और क्रीम वगैरह चॉकलेट वगैरह इससे इसको ज़रा अच्छा सा प्रेजेंटेबल लुक देंगे। लेकिन ये है कि अगर बेसिक स्पंज बनाना है ना, आपने घर में केक बनाना है, तो ये इसकी ऑथेंटिक रेसिपी है। ठीक है, आप इस फॉर्मूले से बनाएंगे तो आपका डेफिनेटली ज़बरदस्त बनने वाला है। अच्छा जी, 2 अंडे मैंने बोल में डाल लिए और इसको मैंने इलेक्ट्रिक बीटर से मैं बना रही हूँ। इससे ज़रा जल्दी काम हो जाता है। तो इसको इतना राइस करना है कि इसका जो कलर है ना वो वाइट फॉर्म में आ जाए। ठीक है, और जो हमने साथ में दही लिया हुआ है, ये 2 चम्मच मैं इसमें यूज़ करूँगी। अगर आप लोग दही नहीं डालना चाहते, फ्लेवर वाइज आप लोगों को ये नहीं अच्छा लग रहा, तो फिर आप लोग इसमें अंडा एक और बढ़ा सकते। ठीक है, दही से वैसे अकेले भी बन सकता है। अगर अंडे आप लोगों को नहीं पसंद तो आप लोग अंडे की जगह दही की क्वांटिटी बढ़ा लेंगे, या पूरा बाउल आप दही का ले लेंगे तो भी स्पंज बन जाएगा। ठीक, लेकिन ये है कि अंडे से ना अच्छा राइस होता है। अगर आप लोग करना चाहें तो ये अंडे के साथ रेसिपी बेस्ट रहेगी। ये देखें, एग जो है ना डबल इन साइज़ हुए हैं, तो फिर मैंने इसमें हाफ करके चीनी ऐड करनी है और बीटर को चलाते जाना है। बीटर को चलते चलते में हमने इसमें ऑयल भी शामिल कर देना है। लिक्विड सारे इसमें इंग्रेडिएंट्स डल जाएंगे तो फिर हम लोग इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, लेकिन उसमें हमने बीटर का यूज़ नहीं करना। अब जी मैंने इसमें ऑयल शामिल किया था, उसके बाद मैंने इसमें दही भी शामिल कर दिया। ये सारे जो लिक्विड जो हमने लिखी हुई थी ना इंग्रेडिएंट्स, वो सब इसमें ही ऐड कर देने हैं आपने। और वनीला एसेंस का भी 1 चम्मच इसमें हम यूज़ करेंगे। वनीला एसेंस डालना इसलिए भी अच्छा है कि जो अंडे की जो स्मेल और फ्लेवर है ना वो ज़रा वनीला फ्लेवर में कन्वर्ट हो जाता है, वो डालना ज़रूरी है अगर आप स्पंज केक बना रहे हैं तो। लेकिन अगर आप लोग चॉकलेट केक बना रहे हैं तो उसमें आप कोको पाउडर चला लें, उससे भी बेस्ट बन जाता है। अच्छा, आपने सारी मिक्सिंग ना इसी टाइम ही करनी है। जितना भी आपने इसको राइस कराना है ना केक को, तो आपने यहीं पे ही मेहनत कर देनी है। क्योंकि जब हम मैदा वगैरह डालते हैं ना तो उस टाइम आपने इसको इस तरह से नहीं चलाना बीटर को बिल्कुल भी, और उसको हम स्पैचुला से सिंपल चम्मच से भी मिक्स करेंगे। ठीक है, ये चीज़ का की पॉइंट है, ये इसकी टिप है कि अगर आपने अपना जो केक है वो अच्छा राइस करना है ना, तो आपने मैदा डालने के बाद बीटर नहीं चलाना। ये मैंने इसमें 1 चम्मच वनीला एसेंस का ऐड कर दिए। इसके बाद भी हमने इसको तकरीबन 2 मिनट मिक्स किया था और फिर मैं इसमें इसका जो बीटर है ना वो ऑफ़ कर दूंगी और हम इसको हैंड से अब आगे करेंगे प्रोसेस। किसी भी साइज़ का स्ट्रेनर ले लें जो आपको अवेलेबल हो, आप उसमें ये सारी इंग्रेडिएंट्स मिक्स करके डालते जाएंगे, यानी कि मैदा और बेकिंग पाउडर जो हमने 2 चीज़ें रखी हैं। ये स्पंज केक है तो इसमें यही चीज़ें जा रही हैं। अगर आप लोग जो वो बनाएंगे कोको पाउडर से, तो वो चॉकलेट केक, तो उसमें वो भी इसी टाइम पे डलेगा। ठीक है जी, मैंने आपको दोनों केक्स का बता दिया, यही इन दोनों में टाइम में फ़र्क है। ठीक है, छान के हमने इसमें ऐड कर देना है और अब हमने स्पैचुला लेके ना उससे मिक्स करना है। पहले मैंने 1 टीस्पून जो है ना बेकिंग पाउडर इसमें मिक्स कर दिया था आधे कप में। अब मैंने 1 टीस्पून जो हमने 1 कप रखा हुआ है ना उसमें डालना है। और मैदा जो है अपने स्लोली और ग्रेजुअली करना है और इसको एक तरफ ही आपने कोट करते जाना है। ठीक है जी, ये मैंने दूसरा कप जो था वो भी इसमें डाल लिया। इसको भी हमें थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करना है। ये थोड़ा ज़्यादा थिक हो जाएगा तो फिर मैं इसमें आधा कप गरम दूध डालूँगी। ये जो है ना इसका स्टार इंग्रेडिएंट है, गरम जो दूध है। ये कंसिस्टेंसी आपने रखनी है। ठीक है जी, दूध बहुत ज़्यादा नहीं शामिल कर देना कि वो जो बिल्कुल ही लिक्विड ही हो जाए। आई होप कि आपको सारी टिप्स एंड ट्रिक्स समझ आई होंगी। बैटर अच्छा बनता है तो केक अच्छा बनता है, ये जो है ना मेन बात है। अब मैंने सारा बैटर जो है ना वो मोल्ड में डाल लिया और इसको मैं
اس میں چولہے میں بناؤں گی، بغیر اوون کے ہم لوگ بنائیں گے، اور یہ بہترین رائس ہوگا، بالکل نہیں پتہ چلے گا یہ کہاں بنا ہے۔ اور آپ لوگ بھی اس ریسیپی کو اگر فالو کریں گے تو آپ کا بھی ڈیفینیٹلی بہت اچھا اسپنج بن کے تیار ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ یہ والا کام آپ نے ضرور کرنا ہے، ٹیپ کرنے کا سرفس پہ، اس سے اس کی جو ایئر ہے وہ ریلیز ہو جاتی ہے، اور جو کیک میں جو ایون آؤٹ بنتا ہے نا وہ نہیں بنتا، کیک اچھا بیلنس بنتا ہے۔ یہ دیکھیں جی، تقریباً 50 منٹ کے بعد میں نے نکالا تھا، اس کو گرل پہ رکھ کر آپ نے بیک کرنا ہے، اور پتیلے کو ٹوٹلی بند رکھنا ہے 50 منٹ تک، آپ کا بہترین سا کیک رائز ہوگا۔ یہ میں نے اس کو شیٹ سے نکال لیا، فوائل میں لپیٹ کے بنایا تھا، اگر آپ لوگ بٹر پیپر کے ساتھ کرنا چاہیں تو وہ بھی ویل اینڈ گڈ، کیونکہ یہ ملک کیک ہے تو میں اس میں تقریباً 2 چمچ کریم کے آدھا کپ دودھ میں شامل کر کے، اور 1 چمچ ہم اس میں چینی ڈالیں گے، اور اس کو اچھا سا بلینڈ کر لیں گے۔ یہ جو ہے نا کیک ہم نے کیک میں سارا شامل کر دینا ہے، اور یہ اب اگر آپ کے پاس ٹوتھ پک ہے تو اس سے کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس لانگ کوئی اسکیور ٹائپ چیز ہے تو آپ اس کے اندر اس سے اس میں سارا پنچ کر سکتے ہیں، اس میں سوراخ کر سکتے ہیں کیک میں، اور یہ اچھا سا اس میں ابزارب کرنا ہے اپنے دودھ، ٹھیک ہے جی۔ آئی ہوپ کہ آپ کو ساری ٹپس اینڈ ٹرکس سمجھ آئی ہوں گی، اور چینل پہ اگر آپ لوگ نئے آئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور میری اس ریسیپی کو فالو کیجیے گا۔ اور میں بہت ساری کیکس کی ریسیپیز پہلے بھی شیئر کی ہیں، اور بہت ساری چیزوں کی، بیکنگ کی اور سمپل پاکستانی فوڈ کی، تو پلیز اس کو بھی دیکھیے گا، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں میں اس کو سب جگہ سے اس میں سوراخ کر رہی ہوں، کسی بھی اسکیور سے آپ لے سکتے ہیں، اسکیور اسٹک جو ہوتی ہے، اور نہیں ہے تو آپ ٹوتھ پک سے بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ سارا دودھ جو ہے نا اس میں سوک کرنا ہے، آپ کا اتنا مزے کا جوسی کیک بنے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ آپ نے ہی بنایا، ٹھیک ہے جی۔ اور بگنرز تو اس کو ڈیفینیٹلی ٹرائی کریں، آپ کی فرسٹ اٹیمپٹ میں ہی کیک جو ہے نا وہ آپ کا بہترین بننے والا ہے۔ یہ دیکھیں اب میں اس کی سائڈ موڑوں گی نا تو سارا اس نے دودھ سوک کیا ہوگا، اب دوسری سائڈ سے بھی ہم ڈال دیں گے، اگر کیک کو آپ ٹرن کر سکتے ہیں تو نیچے سے بھی ڈال دیں، دونوں طرف سے اچھا سا اس کی 2 طرف سے سارا دودھ چلا اس کو جو ہے نا ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں۔ ایک تو ویپنگ کریم لے کے اسے وپ کیا جائے بلینڈر سے، اور پھر ایک لیئر اس کی لگائی جائے، اور دوسری لیئر میں آپ کوئی بھی ڈارک چاکلیٹ لے کے اس کے اندر 1 چمچ کریم کا مکس کریں گے، اور اس کو تھوڑا سا مائکرو ویو میں 30 سیکنڈز کا میں نے ٹائم دیا تھا، اور باہر نکالا تو یہ دونوں چیزیں مکس ہونے کے قابل ہو گئی تھیں، یعنی کہ اتنی نرم ہو گئی تھیں کہ اب ہم اس کو ہاتھوں سے مکس کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ بہت زیادہ پکانے سے کریم پھٹ جاتی ہے، تو اس میں یہ آپ نے اوائڈ کرنا ہے کہ آپ نے اس کو تیز گرم نہیں کرنا، بالکل لیوک وارم ہی کرنا ہے۔ یہ جی ہمارا گنیش ریڈی ہو گیا تھا، اب میں نے اس کے اوپر کیک کے اوپر اس کو پور آؤٹ کر دینا ہے، اور اس کو ہاتھوں سے ہی ہم نے سیٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے کہ یہ جو سارا بیلنس ہے نا ہلا ہلا کے کیک کو کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ سردی میں بنا رہی تھی، ایون یہ تو جلدی سے سیٹ بھی ہو رہی تھی، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ لوگ اس کو تھوڑا سا وارم زیادہ رکھیں گے تو پھر یہ جلدی سیٹ ہو جائے گا، اگر ڈبل بوائلر پہ کریں گے نا تو یہ اچھا رزلٹ دے گا۔ خیر میں نے اس میں اچھا سا اس کو کرنے کے لیے بیلنس کر لیا تھا، آپ لوگ جیسے تھوڑا سا اس میں زیادہ کریم ڈال لیں گے نا تو یہ زیادہ کنسسٹنسی اس کی لیکوڈی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے چاکلیٹ کا وہ کس طرح کا ٹیکسچر تھا، اس سے بہترین سا ہم نے اس کو کور کر لینا ہے، اور سائڈ سے ہم چھری سے کر لیں گے، کیونکہ درمیان سے تو اوپر سے نہیں چھری لگانی کی، اس سے پھر اچھی سی لک نہیں بنے گی۔ یہ جو میں نے کسی بھی قسم کا کوئی بسکٹ ہے تو وہ اس کے اسپرنکلس کر لیں، اس کو کسی بلینڈر میں ڈال کے یا کسی فوائل میں ڈال کے تھوڑا سا اس کو توڑ لیں، تو پھر یہ ادھر ہم لوگ اس کو گارنش کر رہے ہیں، ورنہ جو کیک کے جو ہوتے ہیں نا سائڈز ہوتی ہیں جو سخت ہو جاتی ہیں، آپ اس کے ساتھ بھی یہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دونوں طرح سے آپشن ہے، یہ ڈیکوریشن ہی ہے، جیسے بھی آپ لوگوں کو اچھا لگے آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ کیک انتہائی جوسی بنا تھا، اور میں نے کہا میں آپ کو اس کو کٹ کر کے بھی دکھاتی ہوں، اور اس کا رزلٹ کہ کس طرح کا مزیدار کیک بنا ہے، اور بچوں کو آپ دیں گے نا تو وہ اس کے دیوانے ہو جائیں گے، ان کا ہر ٹائم یہی دل کرے گا کہ ماما یہی بنا لیں۔ آپ لوگوں جیسے سویٹ ڈشز میں ہم لوگ اور کھیریں بناتے ہیں، کوئی اور کسٹرڈ وغیرہ بناتے ہیں، آپ لوگ ایک دفعہ یہ ملک کیک بنا کے دیکھیے گا، گیسٹ آپ کی نا واہ واہ کر کے جائیں گے کہ آپ نے زبردست چیز ہمیں کھلائی ہے۔ یہ دیکھیں جی میں آپ کو اس کو توڑ کے بھی دکھا دیتی ہوں کہ یہ کس قدم ٹینڈر اور مزیدار جوسی ہے،
اس کی فرسٹ بائٹ لیتے ہی مزہ آ گیا تھا اور میرا ہاتھ نہیں رکا، میں نے کہا میں نے اور کھا لیتی ہوں۔ تو خیر آپ لوگ بھی ٹرائی کیجیے گا اور اپنے بچوں کو بھی کروائیے گا، یہ بہترین ریسیپی ہے ڈیزرٹ کی۔ چینل پہ نئے آئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر کے جائے گا، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا۔ یہ دیکھیے جی زبردست بنا ہے، اور فرسٹ ٹائم ہی بھی آپ لوگ بنائیں گے نا تو آپ لوگوں کا بھی بہترین بنے گا، یہ میری گارنٹی ہے۔ لیکن فالو آپ نے اس ریسیپی کو کرنا ہے A to Z، ٹھیک ہے جی۔ جب کچھ مزے کا کھانا کا دل کرے چائے کے ساتھ یا کوئی گیسٹ آ جائیں تو اس ریسیپی کو ضرور یاد رکھیے گا، سیو کر لیں، انشاءاللہ آپ کو یہ فائدہ دینے والی ہے۔ اللہ حافظ۔